يا آپ مجھے کتنا پیار کرتے ہو واسطہ میں آپ میرے پریمی ہو یا پھر کیول سنسارک ویوہار کرتے ہیں سمے آنے پر ہوتی ہے پریکشا پریم ہونے کی کسوٹی پر ہی ہوتی ہے پر بے میل ہونے کی میرے پریم کو اپنی پریم پرچھا روپی کسوٹی پر پرکھ سبھی تن من بھون اپنا تیرے ایک پریم پر مارا چھپا لوں جس کو دینے میں کیا سنسار میں ہے مجھے پیارا تیری اس جگ میں کسی وستو سے تلنا ہو نہیں سکتی تیرے آگے تو مجھے میرے پرانوں کی بھی ممتا ہو نہیں سکتی یدی آپ کو اپنے بچوں کا پاس ہے تو مجھے اوشیہ وشواس ہے معلوم ہے اے رام پر ہک آس تمہارا اے رام پران آنکھیں آنکھوں کا تارا यदि आपको कुछ मेरे आगे तो खा जाइए सौगंध आज मेरे सामने अपने राम ये तो तुम्हारा मिथ्य विचार क्या तू समझती हो कि ये मेरा झूठा व्यवहार है तजे आकाश तारा बन तजे सूरज दिशा अपनी تجھے گمبھیر تو ساگر تجھے ٹھنڈک ہوا اپنی ہمالے کا بنے رج بن کہے موتی پتھر کو انل ہو چاند سے پیدا بہے گنگا بھی پتھر کو ہرن کھیلے مہا ساگر میں جل کی مچھلیاں پھل میں نہ پھولوں میں سوگند ہو نہ شیتلتا رہے چلے دشائیں دیکھتی ہے یہ محل سارے تجے آکاش پروت پکشی چاند اور یہ سارے ایک بار جو انتم میرا وہ وہی اپنا وطن ہوگا قسم ہے رام کی مجھے بشرت لکھا وطن نہیں ہوگا دھنے ہیں مہاراج ویروں کی یہی شان ہے کشتریوں کی یہی پہچان ہے تو سنیے آپ کو یاد ہے کہ جس سمے آپ شمبا سر سے یدھ کرنے کے لیے گئے تھے اور آپ کے رتھ کا پہیہ ٹوٹ گیا تھا کیا آپ کو یاد ہے مہاراج یہ تو مجھے خوب یاد ہے اس سمے یدھ بھومی میں اتر کر میں نے آپ کی جان بچائی اور پرسہ جمع کر آپ نے مجھے تو بردان کرنے کے لیے تھا تو بس آج مجھے میری وہی دھروہر سوچ سمے واپس چاہیے کہو تم کیا چاہتے ہو جلدی بولو اس کے لیے اتنا سارا ڈمبر رچانے کی کیا ضرورت ہے وہ تو تمہارا اختیار ہے آج مجھے منظور ہے لینے میں بردان پچھلے ہو جانا نہیں رکھنا ایک صبح سمجھوں گی تب میں سچے ہوں جب مجھ کو وہ بردان ملے ونچی تھوڑا اور بھارت کو راجیہ کے سمان ملے جو وستر ہے سادھو سنتوں کے وہ رام کرے تھارن تن پر اور کیا بھی ہو 14 ورشوں کے لیے وشرام کرے جا کر بن میں بس یہی جو برسان میں ہے